प्रोग्राम के हवाले से यही कहूँगी कि एक अच्छी एक्टिविटी है हमारी सिटी बलोचिस्तान और बेसिकली क्योटा में इसे सेलिब्रेट किया जा रहा है, तो बहुत खुशी होती है कि हमारी सिटी में भी ये एक्टिविटीज़ होती हैं और हमारे लोगों को भी उभारा जाता है कि यहाँ के लोग भी माशाल्लाह बाशऊर हैं और ख़ुशी कैसे सेलिब्रेट करते हैं जानते हैं। और सबसे ज़्यादा सबको कि हम कायदे आज़म की बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो वो अजीम लीडर जिसने हमें पाकिस्तान दिया और हम इसकी कदर को शो करते हैं। बिल्कुल, आज जैसे कि हमारे बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की आज यौम विलादत है, प्लस आज क्रिसमस है, तो मैं तो पहले क्रिश्चियन जो मेरे बहन भाई हैं उनको मैं आज के दिन के हवाले से मुबारकबाद पेश करना चाहती हूँ।
ایز ویل ایز نیا سال آ رہا ہے تو نئے سال کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ خوش و خرم سے یہ سال لے کر آئے اور غموں کی دھوپ سے ہمیں جو ہے ہمیشہ دور رکھے. بلوچستان سے ہمیشہ ایک امن کا پیغام جاتا ہے اور ہمیشہ جاتا رہے گا. ہم ہمیشہ چاہتے ہیں کہ ہم امن کے واسی ہیں اور ہم سب امن چاہتے ہیں. جیسے کہ آج کا دن ہے اور یہ لوگ آئے ہوئے ہیں, سردی ہے لیکن پھر بھی لوگ اپنے گھروں سے نکلے ہوئے ہیں اور اس دن کو منا رہے ہیں. اس بات سے یہ پیغام جاتا ہے کہ ہم امن پسند لوگ ہیں, ہم امن چاہتے ہیں اور ظاہر سی بات ہے ہم پوری دنیا کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ دنیا چاہے جتنی بھی آگے چلی جائے لیکن ہم اپنے کلچر کو اور اپنے اس پیغام کو کبھی نہیں بھولیں گے کہ جو قائد اعظم ہمارے لیے چھوڑ کے گئے تھے کہ ہمیشہ امن کے ساتھ رہو اور امن کے ساتھ جیو. آج کا جو ایونٹ آپ دیکھ رہے ہیں یہ ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں کرسمس ڈے کے حوالے سے بھی اور قائد اعظم کے پیدائش کے حوالے سے بھی. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم بحیثیت مسلمان ہمیں جو انسانیت کا درس دیا گیا ہے کہ ہمارے ارد گرد رہنے والے جتنے مینورٹی کے جو لوگ ہیں انہیں وہی شفقت محبت اور انہیں اور ان کی حفاظت اور ان کی خوشیوں میں مل بیٹھ کر ان کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے اور انہیں اس بات کا احساس نہیں ہونا چاہیے کہ وہ مینورٹی میں ہیں بلکہ وہ ہمارا ایک حصہ ہیں. اور رہی بات قائد اعظم محمد علی جناح کی پیدائش کے حوالے سے تو ساری دنیا کو پتہ ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے اس ملک پاکستان کو بنانے میں جو اس کا اپنا کردار رہا اور جس طرح انہوں نے تگدو کی وہ تاریخ کا ایک حصہ ہے. انہوں نے اپنی ساری زندگی یقیناً اس پاکستان کی بقا کے لیے اور پاکستان کو بنانے کے لیے صرف کی اور آج ہم ان کو یاد کر رہے ہیں اور جب تک یہ پاکستان قائم دائم ہے وہ ہمارے بانی بھی ہیں اور ہماری جو ہے فاؤنڈر ہے اس ملک کے, تو ہم اسی طرح اس کی یاد کو انشاءاللہ بہتر طریقے میں اور شاہنشاہ طریقے سے مناتے رہیں گے. اس کے بعد میں دعوت دینا چاہوں گا میڈم شمائلہ ناز کو. گفٹ ہے جو کہ آپ میڈم ہیں